बड़े डब्बे में ये गाल है। अब कुरान की बात करो यार, अब को बुखारी की बात करो, अब को मुस्लिम की बात करो। बड़े ठुमके ला लेने, ठुमके सानू इत्थे लै जी, बड़ियां वेलां दे लियां, बड़ा पुत्र भंड बुना कर लिया हूं सीधे रस्ते ते आई है। अब अपने इमाम को पढ़ो जी, अब आओ इल्म की तरफ, अपने मदरसे बात करो। और कसम मैं बस बात समेट रहा हूँ, ये जो सिर्फ तुम्हें मौलवी दिखाई देते हैं। मैं आगे बच्चों को कह रहा था, अल्लाह दी कसम मुफ्ती साहब अब हिसाब दे रहे थे, मेरा मैं बता नहीं सकता मेरे अंदर क्या हो रहा था। इतने खराब दिन है, हमें हिसाब देने पड़ेंगे। मौलवी आए तां साहब, मौलवी जाए तां साहब, मौलवी चंगे कपड़े पाए तां साहब, मौलवी चंगी गड्डी रख ले तां साहब, और सारे हिसाब हमसे लेने हैं। और इतने हिसाब तुमने हुक्मरानों से ले होते तो पाकिस्तान आज कनाडा से ऊपर खड़ा होता। जितना ध्यान तुम मौलवियों का रखते हो ना, इतना तुमने अपने हुक्मरानों का रखा होता तो आज कनाडा हमसे कर्जा मांगने आता। कसम उठा के कह रहा हूं, जितना हिसाबो किताब तुम मौलवियों का करते हो ना, इतना तुमने अपने सियासतदानों का किया होता तो अमेरिका हमसे कर्जा मांगने आता। मैं नहीं कह रहा, एक दौर था जब पाकिस्तान ने जर्मनी को कर्जा दिया, एक दौर था जब पाकिस्तान ने चाइना को कर्जा दिया। आज देखो पाकिस्तान कहां खड़ा है। मेरे मुफ्ती साहब एक दोस्त हैं, उन्होंने माशाल्लाह PhD मुकम्मल कर ली। मैनू पीरा ने आख्या मैं हूं जड़ा काम करने है घर छड़ दे, उन्हें मुकम्मल कर ली। मैनू मेरे एक दिन मेरे पास आ गए, कहने लगे हज़रत साहब मैं यूनिवर्सिटी पढ़ाने जाना वा, सारे प्रोफैसर टाइयां लाइयां तो गड्डियां ते आंदे ने, वो मेरे को 70 है। वो मैं जो जाना वा ना तो रस्ता भी है सारी दाढ़ी मिट्टी हुई होंगी, तो फिर उतरता भी 70। तो बच्चों ने मेरी बात का क्या असर लेना, तो को शफकत करो, बड़े ताड़े मोहब्बत वाले ने, मैंने को गड्डी लै दो। मैंने कहा अच्छा हज़रत साहब जरा को सिर्फ इतना बता दें कि आप भी कुछ हिस्सा डालेंगे अपना, ताकि फिर मुझे पता हो ना मैंने क्या करना है। उन्होंने कहा हज़रत 3 लाख मैं दूंगा, बाकी आपने करना है। मैं ठीक हो गया। मैंने एक दो दोस्तों को कहा, पैसे इकट्ठे हो गए, हमने 7 लाख में हज़रत को मेहरान दी कि हज़रत तुसी यूनिवर्सिटी मेहरान ते जाएगा। और भी कुछ दिन गुजरे, फिर मैं रोंदे रोंदे आ गया। हुण की होया, कहने दर जी गड्डी ले ली, कमेटी वाले ने मेरी तनख्वाही अद्धी कर छड़ी, कहने मौलवी साहब तुहाडे किते पैसे बड़े ने। जाइए ऐसे ही तो नहीं है चमन की तबाह, किथे जाइए यार, किथे जाइए यार, किथे जाइए। जिन्होंने नबी अलैहिस्सलाम दे मिंबर ते, नबी अलैहिस्सलाम दे मुसल्ले ते बैठना सी, की कीता तुसीं उन्हां दे नाल? ये जो तुम्हें सिर्फ मौलवी नजर आ रहे हैं, सिर्फ तुम्हें मौलवी नजर आ रहे हैं। हजरत अल्लामा सादुद्दीन तफ्ताज़ानी अलैहि रहमत, आप अपने वक्त में चीफ जस्टिस थे। रोज बादशाह के साथ ना आपका तख्त लगाया जाता था, रोजाना आप उस पर जलवागर होते ताकि लोगों को पता चले कि उलमा की शान क्या होती है। हजरत हस्बे मामूल बैठे थे, जलजला आ गया और बादशाह के महल के किंगरे गिरना शुरू हो गए। अब भाई जान बचाना फर्ज है। अब जितनी कबीना बैठी है ना, जितने चमचे कड़छे बैठे हुए हैं, उठ कोई नहीं रहा। क्यों? क्योंकि बादशाह ही नहीं उठा, अदब के खिलाफ है। लेकिन हजरत ने कुरान और हदीस पे अमल किया और आप उठ के चल दिए। अब बादशाह को बड़ा गुस्सा लगा, उसने कहा ओए मैं उठा कोई नहीं, मौलवी उठ के टुर पे। वो पीछे से आपको पुकार के कहता है ओए मौलवी, क्या तेरी जिंदगी बादशाह की जिंदगी से ज्यादा कीमती है? खड़े हो गए, शेर पुत्र था। आपने मुंह बादशाह की जानिब किया और बादशाह को मुखातिब करके फरमाया, आपने फरमाया हाँ बादशाह, मेरी जिंदगी तेरी जिंदगी से ज्यादा कीमती है, क्योंकि अगर तू नहीं उठता और को पत्थर आके तुझे लगता है और तू मर जाता है तो सुन, अगले दिन तेरी सीट पे किसी और गधे को बिठा दिया जाएगा। लेकिन अगर सादुद्दीन नहीं उठता और को पत्थर आके सादुद्दीन को लगता है और को पत्थर लगने की वजह से सादुद्दीन का इंतकाल होता है तो सुन, फिर नया सादुद्दीन बनते बनते 50 साल लग जाएंगे। ये पुत्र, ये साल लगे हैं, ये जमाने लगे हैं। शाकुल हदीस साहब बैठे हैं, हजरत साहब बैठे हैं, हजरत साहब बैठे हैं, हजरत साहब बैठे हैं, जमाने लगे हैं हजरत। ये सिर्फ मौलवी साहब ना देखो, ये कई जमाने बैठे हैं, फिर ये एक आलिम तैयार हुआ है हजरत जी। लेकिन कीता की बेकदरी, मुझे खुद हजरत जी तीनों सिलसिलों में खिलाफत है, पता नहीं उन्होंने क्यों दे छिड़ी, मुझे समझ कोई नहीं आई।
میں پوچھا بھی میں بابے نہیں موجہ ہی ہوئی ہیں انہوں سلسلہ قادریہ شریف میں بھی، چشتیہ میں بھی، نقشبندیہ میں بھی، بلکہ بعض خاندان ایسے ہیں کہ 2 3 جگہ سے بھی اجازت ہے، پتہ نہیں جی بابے نے لبا ہے تو میں تو سکوں درد مارے نا میں پاگ ہی نہیں بنتا ہے۔ کوئی یہ نہ سمجھے کہ میں کوئی جل کے کسی پیر پہ بات کر رہا ہوں، اللہ کا شکر ہے خود پیر ہوں، کئی ہزار میرے مرید ہیں، لیکن پھر بھی حضرت جی دکھ ہوتا ہے یار اسی پیران نہیں جوتیاں چک لینے کدی امام مسجد ہی کسی نے نہیں چکی ہے، امام مسجد صاحب نے جوتی لائی آ کے تو کوئی دی جوتی پھاڑ لے۔ اللہ حضرت جی سارے زمانے کے پیر جو غیر عالم ہیں، میں ان کی بات کر رہا ہوں، عالم تو پھر عالم ہے نا، سارے زمانے دے او پیر جڑے غیر عالم نے ایک عالم دی پیران دی دھوڑ نو نہیں پہنچ دے، لیکن ادھر دیکھو کسی نے کدی حضرت اپنے امام مسجد صاحب دے ہاتھ چومے ہوں، بہت پیچھے رہ گئے۔ اللہ حضرت جی کسی پیر کے لیے نبی علیہ السلام نے نہیں فرمایا، نبی علیہ السلام نے فرمایا جس نے کسی عالم بعامل کو دیکھا وہ ایسے ہے جیسے اس نے مجھے دیکھا، جس نے کسی عالم بعامل سے ہاتھ ملایا وہ ایسے ہے جیسے اس نے مجھ سے ہاتھ ملایا، جس نے کسی عالم بعامل کے پیچھے نماز پڑھی وہ ایسے ہے جیسے اس نے میرے پیچھے نماز پڑھی، جس کے پیچھے نماز پڑھنا ایسے جیسے نبی علیہ السلام کی اقتداء میں نماز، جس کے ہاتھ چومنا، جس سے ہاتھ ملانا ایسے جیسے نبی علیہ السلام کے دستے مبارک کو چومنا ہے، جس کی اقتداء میں نماز پڑھنا ایسے جیسے محبوب علیہ السلام کی اقتداء میں نماز پڑھنا، ذرا اس کا حال اپنے معاشرے میں دیکھو وہاں کیا ہے۔ نہیں یار آؤ ان ایسے ہی تو نہیں ہے چمن کی تباہ کاریاں۔ پھر پتہ اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ لوگوں نے اپنے بچے کو عالم بنانا چھوڑ دیا، کیونکہ سارے انہوں پتہ مولوی بنے گا تو کی ہوگی، وہ حضرت جی بابے ہوری جنہوں نے گھر نو اچھی آواز کھنگن بھی نہیں دیندی انہیں بھی آ کے مولوی صاحب دے گل پہ جانا ہے۔ نہیں حضرت جی قدر کرو یار، منبر اور مسلح اور مدارس کو مضبوط کرو۔ میں نے یونیورسٹیوں میں پڑھایا ہے حضرت جی، اور میں دکھ سے کہوں گا آج بھی ہمارے مدارس میں اور یونیورسٹی میں 50 سال کا فرق ہے۔ عید تک کسی یونیورسٹی دے بچے نے کھلا نہیں ٹونی ہے، ان کے کپڑوں پہ خون نہیں لگا ہوا ہے، وہ لوگوں کے دروازوں پہ جا کے نہیں کھڑے ہوں گے۔ اللہ وہ انگلش پڑھنے والے ہیں، وہ BBA پڑھنے والے ہیں، وہ MBA پڑھنے والے ہیں، وہ ACCA کرنے والے ہیں، لیکن یہ کیا ہے؟ یہ قرآن پڑھنے والے ہیں، یہ بخاری پڑھنے والے ہیں، یہ صرف پڑھنے والے ہیں، یہ نحو پڑھنے والے ہیں، یہ نحو میر پڑھنے والے ہیں، یہ شرح جامی پڑھنے والے ہیں، ہدایت النحو پڑھنے والے ہیں، لیکن کیا ہوگا حضرت؟ لیکن مجبوری ہے، کیا کریں؟ کیسے حضرت جی چلائیں؟ تم نے محبت کی کوئی نہیں حضرت؟ نہیں حضرت محبت کرو یار۔ اور آخری بات اور بات ختم، بس ایک کام کرنا، جب محبت کرنا نا تو کرنا اخلاص، بات پھر ہی بننی ہے، کیونکہ جتنی دیر اخلاص نہیں اتنی دیر کچھ بھی نہیں آئے گا۔ اور میں کوئی ثقیل عبارت نہیں پڑھوں گا، بڑی آسان سی بات، میری بڑی محبت ہے حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ تعالی، سلسلہ علی قادریہ شریف، کر کر جمن چڑیاں تے کر کر جمن کان، کدی کدی تے کتے کتے جم دے جنید جنہ لانا، ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا، زمانے گزرتے ہیں پھر ماں کو جنید پیدا کرتی ہے۔ دیکھا ایک دن حضرت اپنی خانقاہ میں بیٹھ کے نا تو اخلاص پہ اپنے مریدین کی، سالکین کی تربیت فرما رہے تھے۔ کیسا دور تھا یار جب خانقاہوں میں تربیت بھی کی جاتی تھی۔ ان ایک عرص رہ گیا انگریزی تاریخ دا، ایک عرص رہ گیا اسلامی تاریخ دا، اللہ اللہ تے خیر زمان، باقی دنیا کچھ نہیں۔ نہ وہ مثنوی پڑھانے والے رہے، نہ وہ وارف المعارف پڑھانے والے رہے، نہ حضرت رسالہ کشہریہ پڑھانے والے رہے، نہ مکتوبات امام ربانی پڑھانے والے رہ گئیں کرامتیں۔ اور کرامتیں بھی کیا، میرے پیرا کل کھوتا آیا انہوں نے انہوں پر لاہڑے تو انہوں نے کل اڑدا ہے حضرت آیا ہی کرامتہ نہیں ہوئی، کیڑی کرامت ہے؟ ہمیں تو یہی سننے کو ملتی ہیں۔ اللہ بزرگ کہتے ہیں سب سے بڑی کرامت ہے کسی کا مردہ دل زندہ کر دینا۔ اللہ بزرگ کہتے ہیں سب سے بڑی کرامت ہے بے نمازی کو نمازی کر دینا۔ سب سے بڑی کرامت ہے جو شریعت کا راستہ چھوڑ چکا ہے اس کو شریعت کے راستے پہ لے آنا۔ یہ تو شوبدے ہیں سارے ادھر، شوبدے میں کرامت میں فرق ہوتا ہے ادھر۔ خوبصورت ترین دور حضرت اخلاص پہ گفتگو فرما رہے تھے۔ جب گفتگو ختم ہو گئی نا ایک مرید اٹھ کھڑا ہوا اور عرض کرتا ہے حضرت آج آپ نے اخلاص پہ ہماری تربیت فرمائی،
میرا سوال اپنے شیخ سے یہ ہے کہ آپ نے اخلاص کہاں سے سیکھا تھا؟ قربان جاؤں کتنے بڑے لوگ تھے، جناب سیدنا سری سکتی کے مرید تھے، کہہ سکتے تھے ان سے سیکھا تھا، لیکن کیسے باکمال لوگ۔ اور فرماتے میں نے اخلاص اپنے محلے کے حجام سے سیکھا تھا، بال کاٹنے والے سے۔ اور یہ میری بچوں بات یاد رکھنا، جیسے آپ اور میں اونچا ہونے کی کوشش کر رہے ہیں اس طرح کبھی کوئی نہیں ہوا، بلکہ میرے محبوب فرماتے ہیں جس کو اونچا ہونے کا شوق ہو وہ نیچا ہو، اللہ اس کو خود ہی اونچا کر دے گا۔ ہاں حضرت سیدنا عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالی علیہ لکھا، بیٹھے نا لکھ رہے تھے، حضرت کی بارگاہ میں کوئی مہمان حاضر تھا، دیا بجھنے کے قریب تھا، وہ مہمان اٹھنے لگا دیے میں تیل ڈالنے کے لیے، حضرت نے ہاتھ پکڑ کے بٹھا لیا۔ آپ نے فرمایا مہمان سے کام لینا شرافت کے خلاف ہے۔ وہ بیٹھ گیا، پاس حضرت کا خادم سویا تھا، اس نے کہا حضرت پھر اس کو جگا دوں؟ فرمایا سارے دن کا تھکا سویا ہے، سونے دے۔ حضرت